अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। एक तरफ तो जी टिकटें जारी हो रही हैं, इमरान खान से माफी का मुतालबा किया जा रहा है, दूसरी तरफ पिछले 48 घंटों से खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तबाही मची हुई है। एक हेलीकॉप्टर तबाह हो चुका है, हेलीकॉप्टर के तमाम लोग शहीद हो चुके हैं। दूसरे हेलीकॉप्टर की क्रैश लैंडिंग हुई है। 300 के करीब या 300 से ज्यादा लोग जहां बहक हो चुके हैं। 50 से ज्यादा जनाजे एक ही दिन में उठाए गए हैं। कोहराम मचा हुआ है। दूसरी तरफ अहम मुलाकातें हो रही हैं। एस्टैब्लिशमेंट कुछ बड़े फैसले ले रही है, कुछ टिकटें जारी हो रही हैं। इन तमाम तर चीजों के हवाले से इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स के अंदर अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। सैलाब कोई नई चीज नहीं है। पाकिस्तान में अब सानिहात, तबाही, कुदरती आफात कोई नई चीज नहीं रह गई। आंखें उस वक्त ही खुल जानी चाहिए थी जब इस्लामाबाद के अंदर लोगों का अरबों रुपए का नुकसान हुआ था और इतने इतने बड़े बर्फ के गोले गिरे थे, लेकिन सबने आंखें बंद किए रखी। सैलाब पिछले कई सालों से आ रहा है और तबाही मचा के चला जाता है। लोग रोते हैं, हुकूमत की गफलत, फलां की नाकामी, सियासी पॉइंट स्कोरिंग होती है। अब केपीके के अंदर, बुनेर के अंदर, सवात बुनेर के अंदर एक ही दिन में 51-50 इकट्ठे इज्तिमाई जनाजे पड़े गए हैं और टोटल 50 से 55 जनाजे एक ही दिन में पड़े गए हैं। पूरे के पूरे शहर मलिया मेट हो चुके हैं। गांव देहात मलबे के नीचे दब चुके हैं और एक तमाशा लगा हुआ है। पॉइंट स्कोरिंग हो रही है, एक दूसरे पे इल्जाम तराशी। लेकिन सच ये है, सबसे बड़ा मसला कुदरती आफात। और कुदरती आफात भी क्यों आती है? जब आप कुदरत के साथ खेलते हैं, जब आप दरख्त लगाने के बजाय दरख्त काट देते हैं, जंगलात का आप सफाया कर देते हैं, जब आप कहें कि डैम बनने चाहिए और डैम बनाने वालों से ज्यादा डैम ना बनाने वालों की मुखालफत हो, लोग एहतजाज करना शुरू हो जाएं, जब हुकूमतें छोटे मोटे पुल बना के, इश्तिहारात लगा के शॉर्ट टर्म के वक्ती तौर पे डंग टपाओ इस पॉलिसी पर चले, तो फिर तबाही होती है। लॉन्ग टर्म मंसूबे, जहां पे कौम बनाई जाए, लोगों को, जहां पे लोगों को एजुकेट किया जाए, जहां पे अपनी माहौलियात को बचाया जाए, जहां पे बड़े बड़े छोटे छोटे डैम्स बनाए जाएं ताकि मुस्तकिल इन चीजों से, इन आफात से बचा जा सके। और ये जो माहौल के अंदर हम गंदा करने के लिए माहौल को मुसलसल कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, कुदरत के साथ खेल रहे हैं, दरख्तों का सफाया कर रहे हैं, ग्रीन बेल्ट तोड़ तोड़ के हम हाउसिंग सोसाइटियां बना रहे हैं और फैक्ट्रियां, गंदी फैक्ट्रियां, गंदे धुएं वाली गाड़ियां। तो इन तमाम चीजों पर जब तक काबू नहीं पाया जाएगा, इस तरह की आफात होती रहेंगी, हम रोते रहेंगे, जनाजे उठाते रहेंगे। देखिए ना, कुछ लोग भूख से मर रहे हैं। हर रोज 10 ऐसी खबरें जरूर होती हैं जहां पे कहा जाता है फलाने शहर के अंदर मां ने गोलियां खा ली, बच्चों को काट दिया, बाप ने बीवी बच्चों को नहर के अंदर फेंक दिया, खुदकशी कर ली, गुर्बत से तंग। फिर कोई 5 खबरें ऐसी होती हैं कि दहशतगर्दों का बस पर हमला, गाड़ी पर हमला, पुलिस पर हमला, बाजार में हमला, जाहिरीन इस दफा करबला नहीं जा सके तो रास्ते बंद, पंजाबियों को मार दिया, सिंधियों को मार दिया, बलोचों का एहतजाज। तो एक तरफ तो लोग दहशतगर्दी का निशाना, दूसरी तरफ माशी दहशतगर्दी का मुकाबला, तीसरी तरफ फिर कुदरती आफात। तो इन तमाम चीजों से लोग लड़ रहे हैं। दूसरी तरफ आज जो टॉक ऑफ द टाउन थी, खबर जो पूरे दिन से चल रही है, हमने भी पिछले वीलॉग के अंदर बात की थी कि सुहेल वड़ाज के साथ जो आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की मुलाकात हुई और जियो ने उस पर सुर्खी लगाई। जियो की सुर्खी जरा मैं आपके सामने रख लूं। जियो कहता है, आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा है कि सियासी मसाहलत सच्चे दिल से माफी मांगने से मुमकिन है, जबकि माफी मांगने वाले फरिश्ते रहे और माफी ना मांगने वाले शैतान बन गया। ये जियो की हेडलाइन चल रही है कि माफी मांगने वाले फरिश्ते ठहरे जबकि माफी ना मांगने वाला शैतान ठहरा। हाथ जोड़कर इंतहाई अदब से, जान की ईमान पाते हुए सवाल करना चाहता हूं, इब्लीस ने किससे माफी नहीं मांगी थी? किसी बंदे से या खुदा से? और फरिश्तों ने किसकी अतात की? किसी बंदे की या खुदा की?
تو خدا سے اگر کوئی کہے کہ توبہ کرو، خدا سے معافی مانگو، وہ تو سمجھ میں آتی ہے، لیکن آپ کہیں کہ کوئی انسان کسی دوسرے انسان سے معافی مانگے تو یہ تو بڑی عجیب و غریب ہے، کیونکہ یہ مثال ابلیس نے تو اللہ سے معافی نہیں مانگی تھی، شیطان ٹھہرا تھا۔ تو بہرحال یہ آج پورے سوشل میڈیا پہ اور میڈیا پہ یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ دوسری طرف خبر یہ لاہور کے اندر نواز شریف اور شہباز شریف کی ملاقات ہوئی ہے، چیزیں ڈسکس کی جا رہی ہیں۔ مری کے اندر بھی میٹنگ ہوئی تھی، مزاحمت کرنی ہے، مفاہمت کرنی ہے۔ شہباز شریف صاحب نے کہا تھا مفاہمت والا کوئی سکوپ نہیں ہے، مفاہمت والی سکوپ ہے، یہ مزاحمت ہم نہیں کر سکتے، وہ جراثیم جو ہے وہ مر چکے ہیں مزاحمت والے، اور ہمارے ساتھ لوگوں نے کھڑا بھی نہیں ہونا، تو لہٰذا تو اب سوچا جا رہا ہے 27ویں ترمیم کے اندر حمایت کی جائے یا نہ کی جائے، عمران خان کو سزا مزید کیسز کے اندر دلوائی جائے یا نہ دلوائی جائے، یہ جو آگے الیکشن ہو رہا ہے کس طرح سے لڑا جائے، یا چپ کر کے اسٹیبلشمنٹ کی ڈیوٹی لگائی جائے جس طرح سے فارم 47 کے ذریعے وہ جیتتے ہوئے آ رہے ہیں، تو وہی سلسلہ برقرار رکھا جائے۔ بہرحال خبر یہ ہے NH66 وزیر آباد کے اندر ضمنی انتخابات کے حوالے سے پاکستان مسلم لیگ نون نے NH66 وزیر آباد کے لیے بلال فاروق تارڑ صاحب، عطا اللہ تارڑ وفاقی وزیر اطلاعات کے بھائی ہیں، ان کو ٹکٹ جاری کر دی ہے، اور اس پر جو رد عمل آیا ہے عطا اللہ تارڑ صاحب کا، کیونکہ وہ خود بھی MNA ہیں، اب ان کے بھائی بھی، پھر اعظم نذیر تارڑ بھی، سارا افضل تارڑ جو چچی ہیں عطا اللہ تارڑ کی حافظ آباد سے، وہ بھی MNA ہیں، ایک سائرہ افضل تارڑ کی بھابھی ہیں منیبہ تارڑ، وہ بھی MNA ہیں، تو اب یہ بھی آنے جا رہے ہیں۔ تو عطا اللہ تارڑ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، ہم اس رب کے آگے سر مسجود ہیں، ہم اپنے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب کا تہ دل سے مشکور ہیں، اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا بہت شکر گزار ہیں۔ پارٹی نے ہم پر جس اعتماد کا اظہار کیا ہے اس پر پورا اترنے کی بھرپور کوشش کریں گے اور سب کو ساتھ لے کر چلیں گے۔ پارلیمانی بورڈ کے تمام اراکین کا شکریہ، یہ ٹکٹ پارٹی کی اور پارٹی کے کارکنان کی ایمانت ہے، انشاءاللہ بھرپور محنت کریں گے وفاداری کے ساتھ۔ بلال فاروق تارڑ پہلے MP رہ چکے ہیں، اب ان کو اس حلقے سے، احمد چٹھا والے حلقے سے ان کے مقابلے پہ ٹکٹ کیوں جاری ہوئی، وجہ کیا ہے؟ یہ جو احمد چٹھا والا ہے نا، احمد نگر چٹھا کے، یہ حامد ناصر چٹھا صاحب کے صاحبزادے ہیں، دوسری طرف ذوالفقار چیمہ صاحب، نثار چیمہ صاحب، یہ چیمہ خاندان ان کے خلاف ہمیشہ سے الیکشن لڑتا ہوا آیا ہے پچھلے 40 سالوں سے۔ اب پچھلے 40 سالوں سے نون لیگ جس خاندان کو ٹکٹ دے رہی تھی، اس دفعہ چیمہ فیملی جو ہمیشہ جیتی تھی، پچھلی بار وہ احمد چٹھا سے 66,000 کی لیڈ سے ہار گئے تھے، ان کو ٹکٹ کیوں نہیں دیا گیا؟ سوال اٹھتا ہے کیوں یہ ٹکٹ گکھڑ منڈی گیا، وزیر آباد کیوں نہیں گیا؟ حلقہ تو وزیر آباد کا ہے۔ تو اس کی وجہ ہے کہ جب احمد چٹھا صاحب نے شکست دی تھی نا نثار چیمہ صاحب کو 66,000 کی لیڈ سے، اس وقت نثار چیمہ صاحب کو ذرائع کے مطابق یہ آفر دی گئی تھی کہ آپ کہیں کہ میں ہارا نہیں ہوں، میں جیت گیا ہوں، اور آپ کو فارم 47 کے مطابق جتوا دیا جائے گا، سیٹ آپ کی ہے۔ تو نثار چیمہ صاحب نے ذرائع کے مطابق جو لائن تھی نا خواجہ سعد رفیق والی، خواجہ سعد رفیق نے بھی جو ہے وہ شکست مان لی تھی نا، انہوں نے کہا مجھے اس طرح کی جیت نہیں چاہیے۔ تو نثار چیمہ صاحب نے بھی کہا تھا کہ لوگوں نے، حلقے کے لوگوں نے احمد چٹھا پر اعتماد کیا ہے، میں لوگوں کے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچانا چاہتا۔ تو اب میاں صاحب ویسے تو کہتے ہیں بڑے اصولی، اب کون سی چیز اصولی رہ گئی ہے؟ اب جب انہوں نے اصول کا مظاہرہ کیا تو ان کو ٹکٹ ہی ذرائع کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے نہیں دی گئی، تو یہ معاملہ ہے۔ اور دوسری طرف پنجاب، ایک طرف تو پنجاب کے اندر جو بیڑا غرق ہو چکا ہے، خبر یہ ہے پنجاب کے اندر آؤٹ سورس اسکولوں میں 43,960 اساتذہ کی اسامیاں ختم ہو گئی ہیں، اندازہ کریں، یعنی پنجاب کے اندر اب تعلیم کا جسے کہتے ہیں نا بیڑا ہی غرق ہو گیا۔ دوسری خبر سپریم کورٹ سے ہے، عمران خان کے 9 مئی کے کیس کے حوالے سے خبر ہے۔ 9 مئی کیس میں عمران خان کے وکیل نے سپریم کورٹ میں اضافی جو دستاویزات ہیں وہ جمع کروا دی ہیں۔ 9 مئی کیس، عمران خان نے 8 مختلف مقدمات کی آرڈر شیٹس عدالت میں جمع کروا دی ہیں۔ عمران خان کے وکیل نے 9 مئی واقعات سے متعلق ضمانت کے معاملے میں سپریم کورٹ میں اضافی دستاویزات جمع کروا دی ہیں۔ درخواست کے ساتھ ماتحت عدلیہ اور ہائی کورٹ کے متعلقہ فیصلے لافٹ کیے گئے ہیں، جبکہ عمران خان نے 8 مختلف مقدمات کی آرڈر شیٹس بھی عدالت میں پیش کی ہیں۔ یہ کیس 19 اگست کو سماعت کے لیے مقرر ہے، جس کی سماعت چیف جسٹس کی سربراہی میں سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ کرنے جا رہا ہے۔ تو اب 19 اگست کو دیکھنا ہوگا کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی عمران خان کو ان 9 مئی والے مقدمات کے اندر ضمانت دیتے ہیں، جس کا واحد گواہ وہ سپاہی یا پولیس کا جس نے ٹیبل کے نیچے چھپ کر ساری واردات سنی تھی۔ پاکستان زندہ باد۔